अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शिरीन ज़ादा और इस वक्त मैं उतरोड के इलाके गबराल में मौजूद हूँ। गबराल ये जो इलाका है इसको ये एज़ाज़ हासिल है कि यहाँ पर मुख्तलिफ़ अक़साम के सलाद पाए जाते हैं, यानी बहुत ही नायाब, बहुत ही बेहतरीन, और यहाँ से बाहर मुल्क को ये सप्लाई किया जाता है। तो इस हवाले से मैंने आपको थोड़ा सा अपडेट करना है कि सैलाब से ये जो फसल है कितनी मुतासिर हुई और इसकी जो पैदावार है वो कितना है। मेरे साथ रहे ना तारुफ करवाया और ये बताए कि यहाँ पर किस किस्म के जो सलाद है वो पाए जाते हैं और क्या मतलब इसकी खासियत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद यूनुस है और मैं गबराल का हूँ। यहाँ सर मुख्तलिफ़ किस्म के सलाद होते हैं। ये जो जहाँ पे हम बैठे हैं ये फार्म को बेचते हैं इसको। ये लोलो रोज़ हैं सर, और ये जो सब्ज़ आपको नज़र दिखाई दे रहा है ये लोलो बेंडी कहते हैं इसको, और अगर आप इस तरफ दिखाएं तो ये इसको ओकलेप कहते हैं। ठीक है। और इसके अलावा यहाँ फ्रीज़ी भी होती हैं और बंद गोभी होती हैं, और उसके साथ साथ मटर यहाँ के बहुत मशहूर हैं। गबराल के मटर बहुत ज़्यादा जाते हैं, बाहर मुल्कों तक, दुबई तक जाते हैं। और उसके साथ हाइसबर्ग एक सलाद हैं, वो भी होती हैं, चाइना केबेज, और इसके साथ साथ बेबी स्पेनिश और एक दूसरे किस्म हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के सर यहाँ पर जो है ना सलाद होते हैं यहाँ से, और वो ज़्यादातर बाहर मुल्कों में जाते हैं। अच्छा, ये बताएं कि इसकी पैदावार कितनी है, मतलब इस काबिल है कि इसको मतलब पूरी दुनिया में सप्लाई किया जाए जहाँ जहाँ डिमांड है। जी सर, ये बहुत ज़्यादा यहाँ की पैदावार भी अच्छी है, और अगर आप दिखाएं तो इसका कलर भी बहुत बेहतरीन है और इसकी टेस्ट भी बहुत बेहतरीन है। अगर ये सलाद हैं जो मेरे सामने हैं, ये इसको क्या कहते हैं? इसको लोलो रोज़ कहते हैं सर। लोलो रोज़, लोलो अच्छा। रोज़ कहते हैं। ठीक है। ये जिस कंपनी से हमने मंगवाया था तो उन्होंने कहा था कि अगर ये 250 ग्राम तक बन जाए तो ये इसकी बेहतरीन यानी होगी, पैदावार होगी। और अब चूँकि जो हम इसको तोलते हैं तो ये 900 ग्राम तक ये पहुँच गई हैं। ठीक है। तो रोड बंद होने की वजह से और सप्लाई बंद होने की वजह से ज़्यादातर ख़राब हो गई, जो एक्सपायर हो रही है। अच्छा, तो बहुत बेहतरीन है सर इसका। अगर ये जो ग्रीन कलर है इसको ये क्या कौन सा है? ये लोलो बेंडी है सर। अच्छा, लोलो बेंडी। ये लोलो बेंडी, इसको लोलो बेंडी कहते हैं। अच्छा, ये लोलो बेंडी है। और यहाँ आपके पास कितनी अक़साम के हैं? सर हमने 4 मुख्तलिफ़ किस्म के लगाए थे इस साल, पहली दफ़ा, बल्कि पाँच किस्म के लगाए थे। अच्छा, इसमें 3 यहाँ पर हैं और बाकी दूसरे बागात में लगे हुए और हैं। ये वाले जो है ये कौन से हैं? ये ओकलेप हैं सर। ओकलेप। हाँ जी, ये ओकलेप हैं। अच्छा। एक हमने दूसरे लोलो बेबी स्पेनिश लगाया था, वो एक साग किस्म का है। अच्छा, बेबी स्पेनिश पालक की तरह एक साग है। ठीक तो है। बहुत बेहतरीन हुआ था सर, वो भी बहुत ज़बरदस्त हुआ था। और एक फ्रीज़ी हैं जो शुगर के लिए इस्तेमाल होता है, शुगर के लिए जूस बनाते हैं। इसके जो तुखम है वो कहाँ से आप लोग मंगवाते हैं? ये सस्ता है, महंगा है? सर इसका तुखम महंगा है, ये हालैंड से मंगवाते हैं डायरेक्टली। अच्छा। हाँ, इधर पाकिस्तान में मिल जाता है वो हाइसबर्ग और चाइना केबेज, तो इसका वो मिल जाता है, लेकिन पाकिस्तान में जो तुखम हमें मिलता है तो वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं, वो एक्सपायर बहुत जल्दी हो जाता है। अच्छा। और ये चूँकि नया तुखम है तो अभी तक रोड बंद होने की वजह से हमारे सारे रास्ते बंद हैं, तो ये अभी तक हमारी बागात में लगा हुआ है और ये ख़राब नहीं हुआ है। अच्छा, ये बताइए कि कितना नुकसान हुआ होगा आप लोगों का, मतलब जो ख़ास कर सलाद के हवाले से सर ये और आपका बताते खुद, चूँकि आप पहली दफ़ा ये इसको आप कर रहे फसल जो काश कर रहे इसका। सर हमने यहाँ पे जो ज़मीनें लोगों से लीज़ पे ली हुई थी तो वो तकरीबन कोई 27 लाख रुपए के लगभग, और इस पे जो खर्चा आया था ये 27 लाख रुपए से ज़्यादा हैं। अच्छा। और ये हमने बात की थी इधर हमसे, जब हमारा रोड अच्छा था सैलाब से पहले, तो हम इसको इधर ज़मीन पर ही 700 रुपये में इधर हमने इसका किलो भेजा था। अच्छा। और जब फ़ॉरेन में जाता है तो वो कोई पाकिस्तानी 3600 रुपये बन जाता है। तो ठीक है। बहुत बड़ा नुकसान है सर ये। आपने कहीं बाहर मुल्कों में भेजा है? हाँ जी, हाँ, मैंने 3-4 दफ़ा यहाँ से दुबई, इसी साल हमने 3-4 दफ़ा यहाँ से दुबई तक हमने पहुँचाया है इसको सर। ठीक है। तो मतलब मुतालिबा क्या करना चाहते हो हुकूमत से कि वो क्या करे, मतलब आप लोगों के साथ हेल्प क्या करे ताकि ये डेवलप हो जाए? एक तो मतलब इज्तिमाई सोच अगर हम रखें तो
پاکستان کے لیے بہت ہی بڑا ذرائع مبادلہ کمانے کا ایک ذریعہ بھی ہو سکتا ہے نا یہ؟ سر میرا تو سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہمیں روڈ بن جائے. اچھا. روڈ کا سب سے پہلے ہمارا مسئلہ ہے پوری قوم کا، بلکہ پوری ملک کا، پاکستان کا. اگر ہم سوچیں تو اسی سے ٹورسٹ بھی یہاں آتے تھے، اور ساتھ بہت سے لوگ کے جو روزگار یہاں منسلک تھے، ہوٹل، ریسٹورنٹ وغیرہ سب کچھ. روڈ کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. یہ کہتے ہیں کہ یہاں جو فارمر ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کو اتنا دیا جائے کہ جو بیج ہیں زمین کے اور جو کھاد ہیں، تاکہ وہ ان کا پورا ہو جائے. اچھا. اگر ہم نے ان کمپنی والوں کے ساتھ ہمارا ایک معاہدہ ہوا تھا کہ ہم آپ کو پر ویک اتنا مال پہنچا دیں گے، ٹھیک تو ہے. سیلاب کی وجہ سے ہمارا وہ معاہدہ ان کے ساتھ خراب ہوا ہے. تو اچھا. اب وہ ہمیں وہ ڈیمانڈ نہیں دیں گے جو ہم مانگیں گے. ٹھیک ہے. تو اس لیے ہم حکومت وقت سے اپیل کرتے ہیں کہ پورے فارمر جتنے ہیں ان کو وہ ڈیمانڈ دیا جائے جو وہ باہر ملکوں سے، کمپنیوں سے منگواتے تھے، ٹھیک اور ہے. وہ اپنا فصل خود اگائیں، اور پھر آگے جا کے وہ ان سے بات کریں کہ آپ ہم سے یہ لے لیں، تو ہمارا وہ رابطہ پھر بحال ہو سکتا ہے. اگر ایسا نہیں ہوتا ہے تو پھر وہ کمپنی والے اعتماد نہیں کریں گے اور کہیں گے کہ ان کا روڈ بند ہوتا ہے، سیلابیں آتے ہیں، زلزلے آتے ہیں، تو پھر وہ ہمارے ساتھ، یعنی وہ پہلی والی بات جو ہم نے کی تھی وہ نہیں ہو سکے گی. یہ اگر آپ دیکھیں تو خوبصورتی میں یہ بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے. اگر سلاد تو ہم سب کھاتے ہیں، اور اگر اس قسم کے سلاد آپ کو یہاں پر آپ کے ملک میں اویلیبل ہو تو کیا ہی بات ہے. یہ ہر طرف، اگر میں موبائل کو اس طرف کروں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی زیادہ شاندار فصل ہوئی ہے. لیکن بدقسمتی سے روڈ خراب ہوا، اور روڈ کی وجہ سے معاملات سارے گڑبڑ ہیں. لیکن اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یہ مشکل آسان ہو جائے ان لوگوں کے لیے بھی، اور یہاں پر جتنے بھی پاکستانی ہیں جہاں جہاں مصیبت میں، قدرتی آفات میں گرے ہوئے ہیں، سب کی اللہ مدد کرے. لیکن یہ فصل اگر آپ دیکھیں تو بہت ہی زیادہ بہترین فصل ہے، اور دل جو ہے نا دکھ جاتا ہے کہ یہ اب ہم منڈیوں تک پہنچانے سے قاصر ہے. خاص کر یہ لاہور، کراچی اور اسی طرح دبئی وغیرہ سپلائی کیا جاتا ہے. ساتھ رہے جی. اچھا ڈاکٹر صاحب، کیا کہیں گے اس کی جو فصل ہے، اس کی جو آب و ہوا ہے یہاں کا، کیسا ہے اس سلاد کے لیے؟ جی، یہ جو سلاد ہم نے کاشتکاری کی ہے، یہ زیادہ تر سرد علاقے میں پائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اسی وجہ سے یہاں زیادہ تر لوگ، یہ کمپنیوں والے آتے ہیں، اور یہاں یہ جو ہمارا اتروڑ کا علاقہ ہے، یہاں پہ اس کی کاشتکاری کرتے ہیں. تقریباً یہ سلاد میرے خیال سے 250 260 کنال کے لگ بھگ اس کی کاشتکاری کی ہے. یہاں اس کی پیداوار بہت اچھی ہوتی ہیں، تو اس لیے جو کمپنیوں والا ہے وہ ان علاقوں پہ زیادہ توجہ دیتے ہیں. اچھا. اس پہ زیادہ خرچہ نہیں آتا ان لوگوں کے بنا پر، تو یہ بہت زیادہ موضوع ہے. اور یہاں جو کمپنیوں والا ہے پاکستان میں یہ ہم سے یہاں ہمارے کھیت میں لیتے ہیں 700 روپے کے جی. اچھا. اور باہری ملکوں میں تقریباً 3600-3500 روپے کے جی. دبئی اکثر یہ زیادہ تر دبئی چلا جاتا ہے. اچھا. دبئی میں 3600 روپے کے جی اس کی. سورج طلوع. لیکن یہاں یہ اگر آپ دیکھیں تو یہ بھی سلاد کا یہ کھیت تھا سارا پورا. اگر آپ دیکھیں تو یہ حالانکہ ہم پر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ یہ لوگ دریائے سوات کے کنارے اور دریا کے کنارے جو ہے نا گھریں اور کھیتیں بناتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے. یہاں اگر آپ دیکھیں تو یہاں دریا کا نام و نشان تک نہیں ہے. لیکن جب قدرتی آفات آتے ہیں تو وہ کہیں نہیں دیکھتا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بھی سلاد کہ اسی طرح کھیتی سارے وہاں تک، اور وہ پورا جو ہے نا وہ بہہ گیا ہے اور خراب ہوا ہے. یہ صورتحال ہے. تو ان لوگوں کے ساتھ تھوڑا سا مدد کی ضرورت ہے تاکہ یہ ہمارے جو کسان ہے، ذمہ دار ہے، یہ دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائے. یہ بھی سارے کھیت تھے لیکن بہہ گئے. یہ بھی فصل ہے لیکن خراب ہو گیا، بہہ گیا ہے سارا. پانی آیا اس کے اوپر اور اس نے وہ سارا خراب کر دیا. اسی طرح ہزاروں کے کنالوں کے حساب سے نقصان ہوا ہے.
اچھا یہ جو زمین ہے یہ والا یہ بھی پانی سے متاثر ہوا ہے؟ ہاں سر، یہ آلو کی فصل ہے، اچھا اور یہاں پہ جب فلڈ آیا ہے تو اس کا بہاؤ اس طرف ہو گیا. جب اس طرف ہوا ہے تو یہ ساری زمین ہے اس فصل کو اس کے اوپر ریت ڈالی گئی ہیں، اچھا یہ بھی ساری متاثر ہو گئی اور ختم ہو گئی ہیں. متاثر نہیں بلکہ ختم ہو گئی ہیں سر. ٹھیک ٹھیک. یہ فریزی ہیں سر، اچھا اس کو پاکستان میں ڈنڈر والا کہتے ہیں، اور اس سے شوگر کا جوس بنتا ہے. اچھا تو یہ بھی خراب ہو گیا ہے. ہاں یہ سارا خراب ہو گیا. یہ کیا ہے؟ یہ بروکلی ہے سر، اچھا یہ بروکلی ہے، اور یہ پاکستان کا سب سے مہنگا ترین سبزی ہے جی یہ بروکلی. لیکن یہ خراب ہو رہا ہے. ہاں یہ اب راستہ نہ ہونے کی وجہ سے یہ خراب ہو رہا ہے. اچھا ٹھیک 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 ٹھیک. کیا بات ہے.